الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. وإذ قال موسى لقومه: يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين. يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين. قالوا: يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها فإن يخرجوا منها فإنا داخلون. آج کی تراویح میں بحمد اللہ سورة النساء ختم ہوئی اور سورة المائدہ کا نصف حصہ پڑھا گیا، اور درس کے لیے میں نے سورة المائدہ کی چند آیتوں کا انتخاب کیا ہے. جن آیتوں کا میں نے انتخاب کیا ہے ان کا تعلق جلیل القدر پیغمبر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زندگی سے ہے. قومیں پیغمبروں کو کیسے ستاتی ہیں؟ لوگوں کی قیادت کرنا، قوموں کی قیادت کرنا، یہ دنیا میں کتنا مشکل ترین کام ہے. اس کا ایک نمونہ ہے یہ آیتیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ایک ایسی قوم سے سابقہ پڑا تھا جو انسانی تاریخ کی سب سے سرکش قوم، سب سے زیادہ نافرمان قوم، سب سے زیادہ ناشکری قوم، جسے قوم بنو اسرائیل کہا جاتا ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اس قوم سے سابقہ پڑھا جو کہ موسیٰ علیہ السلام کی قوم تھی. کیسے کیسے انہوں نے موسیٰ علیہ السلام کو ستایا، کیسے کیسے انہوں نے موسیٰ علیہ السلام کو دکھ دیے، اس کا ایک نمونہ ان آیتوں میں ہے. بات یہ ہے کہ اللہ کے حکم سے موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم بنو اسرائیل کو مصر سے لے کے نکلے. فرعون نے پیچھا کیا، اس لیے کہ فرعون بنو اسرائیل کو غلام بنائے ہوئے تھا، ان سے مشکل کام لیا کرتا تھا، پوری قوم بنو اسرائیل کو حقیر سمجھ کے رگڑا کرتا تھا، کچلا کرتا تھا، مسلہ کرتا تھا. اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو بھیجا بنو اسرائیل کو غلامی سے نجات دلانے کے لیے. موسیٰ علیہ السلام گئے، پہلے تو فرعون تک جو اللہ کا پیغام پہنچایا، فرعون تک دعوت توحید پہنچائی، اور اس کے بعد اللہ کے حکم پر، اللہ کے بتائے ہوئے وقت پر بنو اسرائیل کو مصر سے لے کے نکل پڑے. تفصیلات ہیں، فرعون کو معلوم ہوا، فرعون نے اپنے لشکر کو لے کر، اپنی پولیس کو لے کر پیچھا کیا، درمیان میں دریا حائل ہو گیا. ساری تفصیلات ہیں. اللہ رب العالمین نے قوم بنو اسرائیل کی آنکھوں کے سامنے فرعون کو ڈبویا، فرعون کو غرق کیا. یہ صحیح سالم جو ہے دریا پار کر گئے، اور جب فرعون کی فوجیں آئیں پانی مل گیا، اور فرعون ان کی آنکھوں کے سامنے رسوا ہوا، ذلیل ہوا. اور یہ اللہ کا قانون ہے، کسی بھی ظالم کے سلسلے میں ظالم کو اللہ ڈھیل دیتا ہے صحیح، لیکن آخرت سے پہلے اسی دنیا میں وہ ظالم کو ایک نہ ایک دن مظلوم کے سامنے رسوا کر کے رکھتا ہے. مظلوم کی آنکھوں کے سامنے ظالم کو اللہ ذلیل کر کے رکھتا ہے، یہ اللہ کا قانون ہے. فرعون ذلیل ہوا، رسوا ہوا، ڈوب گیا فرعون. بہت بڑا مسئلہ تھا موسیٰ علیہ السلام کے سامنے. مسئلہ یہ ہے، بنو اسرائیل جن کو لے کے نکلے موسیٰ علیہ السلام ہزاروں کی تعداد میں، اب ان کو رہنے کے لیے بستی چاہیے، ان کو رہنے کے لیے ایک شہر چاہیے. کون سا شہر؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے وحی آئی موسیٰ علیہ السلام کے پاس کہ موسیٰ دیکھو، یہ تمہاری قوم بنو اسرائیل، اب تک مصر میں تھے یہ لوگ، فرعون کی غلامی سے اب نجات ملی، اب انہیں بسنے کے لیے ایک شہر چاہیے. تمہاری قوم بنو اسرائیل کے لیے بیت المقدس،
بیت المقدس یہ تمہاری قوم بنو اسرائیل کا شہر ہوگا، یہاں تمہاری قوم بسیرا کرے گی، آج جسے اسرائیل کہا جاتا ہے، فلسطین۔ کہا کہ بیت المقدس یہ تمہاری قوم بنو اسرائیل کا شہر ہوگا، لیکن شرط ہے اس کے لیے کہ بنو اسرائیل کو، تمہاری قوم کو جہاد کرنا پڑے گا۔ وہاں بیت المقدس میں قوم تھی، اس قوم کا نام تھا عمالقہ، بڑے زبردست لوگ تھے، طاقتور لوگ تھے، بڑی قوت والی قوم تھی۔ اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کے پاس وحی کی کہ یہ شہر تمہاری قوم کے لیے ہے، یہاں بسنا ہے تمہیں، لیکن اس کے لیے شرط ہے کہ تمہاری قوم ان سے جہاد کرے۔ اور اللہ نے یہ بھی وعدہ کیا، اگر تمہاری قوم جہاد کرے گی، آگے بڑھے گی، تو کامیابی قدم چومے گی، دشمن ہارے گا، تم فتح یاب رہو گے، اور یہ شہر تمہارا ہو جائے گا۔ آسمان سے وحی آ گئی۔ اللہ کی اس وحی کے بعد موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم سے کھڑے ہو کے خطاب کر رہے ہیں، وہی آیتیں ہیں، وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ اذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ جَعَلَ فِيكُمْ أَنْبِيَاءَ وَجَعَلَكُمْ مُلُوكًا وَآتَاكُمْ مَا لَمْ يُؤْتِ أَحَدًا مِنَ الْعَالَمِينَ۔ اللہ کے حکم کو سنانے سے پہلے اللہ نے قوم بنو اسرائیل کے ماضی میں ان کو جو نعمتیں دی تھی، وہ نعمتیں یاد دلا رہے ہیں، اے میری قوم کے لوگوں یاد کرو، اللہ نے تم میں نبوت و رسالت کا سلسلہ جاری رکھا، اور تم میں بڑے بڑے بادشاہ پیدا کیے۔ قوم بنو اسرائیل میں ایک تو انبیاء آئے، اور دوسرے بڑے بڑے بادشاہ اور حکمران اللہ تعالیٰ نے پیدا کیے۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اسی کا حوالہ دیا، پھر کہا وَآتَاكُمْ مَا لَمْ يُؤْتِ أَحَدًا مِّنَ الْعَالَمِينَ۔ اللہ نے وہ معجزات، وہ نشانیاں اور ایسی ایسی چیزیں تمہیں عطا کی جو دنیا کی کسی قوم کو نہیں۔ اگر آپ سورہ بقرہ ترجمے کے ساتھ پڑھیں گے، پہلا پارا خاص کر، قوم بنو اسرائیل کو اللہ کی جانب سے کیا کیا نعمتیں ملی۔ غیبی غذا کا انتظام ہوتا تھا ان کے لیے من و سلوہ کی صورت میں، آسمان جو ہے ان کے لیے ابر ان کے ساتھ ساتھ چلتا تھا سایہ دینے کے لیے، بڑی نعمتیں۔ اللہ نے ان نعمتوں کو یاد دل... موسیٰ علیہ السلام نے ان نعمتوں کو یاد دلانے کے بعد کہا کہ جس اللہ نے تم پر یہ سب انعامات کیے ہیں، آج اسی اللہ کا حکم ہے کہ تمہیں بسنے کے لیے ایک شہر چاہیے، شہر ملے گا بیت المقدس، لیکن تمہیں اس کے لیے محنت کرنی پڑے گی، کوشش کرنی پڑے گی، محنت اور کوشش سے چیز حاصل ہوگی۔ یہ اللہ کا قانون ہے، بغیر محنت کے، بغیر کوشش کے کوئی چیز حاصل نہیں ہوتی۔ اللہ نے کہا دوں گا میں تمہاری قوم کو یہ شہر، لیکن محنت سے دوں گا، محنت کرنا پڑے گا۔ کہا یا قوم ادخلوا الارض المقدسۃ التي كتب الله لكم، اے میری قوم کے لوگوں داخل ہو جاؤ اس مقدس سرزمین میں، بیت المقدس میں، اور اللہ نے یہ زمین لکھ دی ہے تمہارے لیے۔ ولا ترتدوا على ادبارکم فتنقلبوا خاسرین، اور یاد رکھو قدم پیچھے مت ہٹانا کہ بڑا نقصان اٹھاؤ گے۔ کیا جواب دیا؟ قالوا یا موسی ان فیها قوما جبارین، کہا کہ موسی بیت المقدس میں حملہ کریں جبکہ وہاں اتنی طاقتور قوم رہتی ہے، ہمارے ہاتھ سے نہیں ہوگا۔ وَإِنَّا لَن نَدْخُلَهَا حَتَّى يَخْرُجُوا مِنَا فَإِن يَخْرُجُوا مِنَا فَإِنَّا دَاخِلُونَ، اس قوم سے لڑنے کی تو ہم سوچ بھی نہیں سکتے، ہاں انہوں خود اگر بستی خالی کر کے چلے گئے تو ہم جا کے بس جائیں گے۔ فَإِن يَخْرُجُوا مِنَا فَإِنَّا دَاخِلُونَ، اچھے لوگ ہر قوم میں ہوتے ہیں۔ قرآن کہتا ہے کہ اسی قوم بنو اسرائیل میں دو اللہ والے تھے جو موسیٰ علیہ السلام کے سچے امتی، انہوں نے اپنی قوم کو، اپنے ساتھیوں کو نصیحت کرتے ہوئے کہا قال رجلان من الذين يخافون انعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فاذا دخلتموه فانكم غالبون وعلى الله فتوكلوا ان كنتم مؤمنين، دو اشخاص تھے، دو افراد تھے، انہوں نے اپنے ساتھیوں کو نصیحت کرتے ہوئے کہا کہ پیغمبر کی بات مان جاؤ، اللہ کا حکم ہے مان جاؤ، قدم بڑھاؤ، قدم بڑھاؤ گے تو کامیابی تمہارے قدم چومے گی، اللہ پہ توکل کرو، اللہ پہ بھروسہ کرو، اللہ پہ بھروسہ کرو گے تو غالب تم ہی رہو گے، کامیاب تم ہی رہو گے۔ اور کیا جواب دیا؟ قالوا یا موسیٰ انا لن ندخلها ابدا ما داموا فیها، کہا موسیٰ کچھ بھی بول لو، یہ تو کبھی ہم سے ہونے والی بات نہیں، ہم کبھی لڑ نہیں سکتے اس قوم سے، جب تک یہ قوم اس بستی میں موجود ہے ہم ایک قدم اس کی طرف نہیں بڑھائیں گے۔
अगर आपको ये बस्ती चाहिए मूसा, जाओ अपने रब के साथ जाके तुम लड़ो, जीत होगी तो फिर आके हम बस जाएंगे। क्या गुस्ताखी है। इज़हब अंत व रब्बुका फ़क़ातिला इन्ना हाहुना क़ाइदून, जाओ अपने रब के साथ मूसा जाके उस कौम से लड़ो, हम यहां बैठ के तमाशा देखेंगे, तुम्हारी जीत हो जाएगी तो आके बस जाएंगे हम। कैसी सरकशी, कैसी गुस्ताखी, पैगंबरों पे क्या गुजरती थी। ये उनकी कौम है मूसा अलैहिस्सलाम की, और कैसी गुस्ताखियां कर रही है, पैगंबर को कैसे जवाब दे रही है। इज़हब अंत व रब्बुका फ़क़ातिला इन्ना हाहुना क़ाइदून। मूसा अलैहिस्सलाम बेबस हो गए, अल्लाह से कहा, قال ربي اني لا املك الا نفسي واخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, परवरदिगारा अब मैं इस कौम के आगे बेबस हूं, बेबस हूं अल्लाह, बस मैं हूं, मेरा भाई हारून है, मेरा बस इसी पर चल सकता है, बस मेरे और मेरे इस फासिक कौम के दरमियान फैसला फरमा दे। अल्लाह ने क्या कहा, قال فانها محرمه عليه। अल्लाह ने कहा, मूसा देखो ये जो तुम्हारी कौम की ये जो नस्ल है ना, अब मैंने बैतुल मक़दिस को तुम्हारी इस कौम की इस नस्ल पे हराम कर दिया है, अब ये कौम बैतुल मक़दिस में कभी दाखिल नहीं हो सकती। कहा, अरबईन सनतन यतीहून फिल अर्ज, 40 साल इन्हें मैदान यतीम में भटकते रहना पड़ेगा। 40 साल मैदान था, वादी तीह उसे कहा जाता है। कहा कि 40 साल ये भटकते रहेंगे, अब इसके ये 40 साल तुम्हारी कौम की ये जिंदगी इसी मैदान में गुजरेगी, बस आप अफसोस ना करें इनके अंजाम पर। फला तअसा अलल कौम अल फासिकीन, तसल्ली दी गई मूसा अलैहि सलाम को। ये 40 साल क्यों जानते हैं, सबसे पहली बात, दो बातें यहां। पहली बात तो ये है, क्यों कौम बनू इसराइल इतनी बुजदिल क्यों हो गई। आसमान से आने वाली वही वादा कर रही है, पैगंबर वादा कर रहे हैं, कदम तुम्हारे बढ़ेंगे तो कामयाबी तुम्हारे कदम चूमेगी और तुम ही गालिब आओगे, और फिर भी उन्हें हिम्मत नहीं हो रही है। वो बात दरअसल ये है कि ये वो लोग थे जिन पर फिरौन ने यानी कई दहाइयों से सितम ढाए थे, जुल्म किए थे, इतने जुल्म इन्होंने सहे थे, जुल्म सहते सहते इनके अंदर से इनकलाबी सिफात खत्म हो गई थी। ये बनू इसराइल की रगड़ी हुई नस्ल थी, कुचली हुई नस्ल थी, मसली हुई नस्ल थी। इनकी इनकी खुदी, इनकी अना, इनके अंदर जो ईगो होता है, ये सब कुछ मर चुका था। और जिस कौम के अंदर अना ना हो, खुदी ना हो, ईगो ना हो, वो कौम कभी जो है दूसरों पर गालिब नहीं आ सकती। फिरौन ने जुल्म कर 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 के जो है इस कौम को इस कदर नाकारा बना दिया था। और मुफस्सरीन यही हिकमत बताते हैं, अल्लाह ने ये जो कहा 40 साल ये भटकते रहेंगे, 40 साल भटकेंगे, 40 साल बाद वो नस्ल आएगी जो फतह करेगी बैतुल मक़दिस को। क्यों जानते हैं 40 साल, हर 40 साल में एक नस्ल खत्म होकर दूसरी नस्ल आ जाती है। हर 40 साल में दुनिया के स्टेज पर एक नस्ल खत्म होकर दूसरी नस्ल उसकी जगह आ जाती है। तो अल्लाह ने कहा 40 साल मैदान में भटकेंगे ताकि ये नस्ल जो जुल्म सहते सहते इतनी नाकारा हो चुकी है, ये नस्ल खत्म हो जाए, और 40 साल के बाद इनके बच्चे जो इस खुले मैदान में इन्होंने परवरिश पाई, एक इनकलाबी सिफात उनके अंदर रहेंगे, वो कदम बढ़ाएंगे, वो लड़ेंगे और उनको कामयाबी मिलेगी। चुनांचे वैसे ही हुआ, 40 साल तक ये भटकते रहे, लेकिन इस दरमियान इनकी जो नई नस्ल आई उसके अंदर वो सलाहियत थी, वो कुदरत थी, वो ताकत थी कि उन्होंने कौम बनू यानी अमालिका का मुकाबला किया, बैतुल मक़दिस में हमला किया, और अल्लाह ने वादे के मुताबिक बैतुल मक़दिस इन्हें अता किया। देखो इस वाकये से कई बातें मालूम होती हैं। पहली बात तो ये मालूम होती है कि कौमों को संभाल के चलना, कौमों की क़ियादत, ये कोई आसान काम नहीं, दुनिया का मुश्किल तरीन काम है। पैगंबर कितने सताए गए, कौमों ने पैगंबर को कैसी कैसी तकलीफ दी कौमी बनू इसराइल ने। और दूसरी बात यह मालूम होती है, कभी कभार कोई नस्ल इतनी बिगड़ जाती है, इतनी बिगड़ जाती है, उस नस्ल से खैर की उम्मीद नहीं रख सकते हम, बस उनकी आने वाली नस्लों ही से उम्मीद कर सकते हैं। कभी लोग इतने बिगड़ जाते हैं, नस्लुल्लाह सलामत वलाफिया। और हजरात
قوم بنو اسرائیل کی اس روش کو سامنے رکھ کر اگر آپ حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کی زندگی سے مقابلہ کریں گے، پیارے نبی نے، ہمارے نبی، یہ بھی تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے صحابہ تھے، یہ جن کا واقعہ بیان ہوا، کون ہے یہ؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے صحابہ ہیں یہ سب جنہوں نے یہ جوابات دیے ہیں، ایک طرف حضرت موسیٰ علیہ السلام کے یہ ساتھی اور دوسرے طرف نبی امی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ. آپ اگر پیارے نبی کے جلیل القدر صحابہ کا مقابلہ دوسرے پیغمبروں کے ساتھیوں اور دوسرے پیغمبروں کے صحابہ سے کریں گے نا، اللہ کی قسم حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کی عظمت، ان کی فضیلت کا اندازہ آپ کو ہوگا. قوم بنو اسرائیل یہ کہہ رہی ہے جاؤ تم اپنے رب کے ساتھ، ہم بیٹھے ہوئے تماشا دیکھیں گے. ایسا ہی ایک موقع تھا جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بدر کے موقع پر مشورہ کیا تھا، کیونکہ جنگ بدر کے موقع پہ ہوا کیا تھا، جنگ کے لیے نکلے نہیں تھے، اصل میں نکلے تھے دوسرے مقصد سے، جنگ کا موقع پیش آ گیا، ایک قافلے کا پیچھا کرنے کے لیے نکلے تھے، جنگ کا کوئی مقصد نہ تھا، لیکن حالات ایسے بنے کہ اچانک جنگ سامنے آ گئی، جنگ کرنا پڑ رہا تھا. پیارے نبی نے صحابہ سے مشورہ کیا، صحابہ سے مشورہ کیا، دیکھنا چاہا کہ میرے صحابہ کہاں تک تیار ہیں جنگ کے لیے. اس لیے کہ جب میں ان کو مدینے سے لے کے نکلا، میں نے یہ کہا تھا کہ فلاں قافلے کا پیچھا کرنا ہے، اب اچانک جنگ کی صورتحال پیش آ گئی، کہیں ذہنی طور پہ یہ تیار ہیں کہ نہیں. آپ نے تقریر کی اور تقریر کر کے صحابہ سے پوچھا، لوگوں بتاؤ، نکلے تھے ابو جہل کے قافلے کا پیچھا کرنے کے لیے، لیکن حالات ایسے ہو گئے کہ اب 1000 کی فوج کافروں کی آ چکی ہے، اب اچانک جنگ کرنا پڑ رہا ہے اور ہم سب نہتے ہیں، کسی کے پاس تلوار نہیں ہے، کسی کے پاس ڈھال نہیں ہے، کسی کے پاس گھوڑا نہیں ہے. اس قسم پرسی کے عالم میں لوگوں بتاؤ، کیا اگر میں جنگ کے لیے قدم بڑھاؤں تو تم ساتھ دو گے؟ حضرت مقداد بن اسود اس وقت کھڑے ہوئے، کہا اے اللہ کے نبی، اللہ کی قسم آپ حکم دیجئے، ہم آگے بڑھیں گے، ہم ویسا جواب نہیں دیں گے جیسا جواب کہ قوم بنو اسرائیل نے موسیٰ علیہ السلام کو دیا تھا کہ جاؤ تم اپنے رب کے ساتھ لڑو، ہم یہاں بیٹھے ہوئے تماشا دیکھیں گے، بلکہ ہم تو یہ کہیں گے اگر آپ اللہ کی قسم سمندر میں بھی گھسنے کے لیے کہیں گے، ہم سمندروں میں اپنے گھوڑے دوڑا دیں گے. یہ حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کی فضیلت ہے کہ پیارے نبی کو اللہ نے ایسے صحابہ عطا کیے جیسے صحابہ، جیسے ساتھی اور جیسے جانزار کسی اور رسول کو، کسی اور پیغمبر کو جو ہے نہیں ملے. بہرحال بڑی عبرتیں ہیں، بڑے سبق ہیں اس واقعے میں جو اللہ تعالیٰ نے سورۃ المائدہ میں بیان فرمایا ہے. دعا ہے رب العالمین سے اللہ تبارک و تعالی ہمیں صحیح معنوں میں حضرات صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. ہر قسم کی نافرمانی، سرکشی کی روش سے اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے. آمین. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.